बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, अब हम इलेक्शन फेज से बाहर निकल आए हैं। जैसी तैसी है, हुकूमत कायम हो चुकी है। हालात बेहतर होने की गुंजाइश नज़र आ रही है या मामलात मज़ीद ख़राब होंगे? और जिस दोस्त मुल्क पर हम इन्हिसार कर रहे हैं, वो इन तमाम मामलात को कैसे देख रहा है? आप चीन की बात कर रहे हैं ना। जी। चीन कैसे देख रहे हैं इन मामलात को? पाकिस्तान में हुकूमत बनी है, बहुत सारे लोगों के जहनों में ये सवाल होगा कि जब भी नई हुकूमत कायम होती है तो चीन उन अव्वलीन ममालिक में से होता है जो गवर्नमेंट की फॉर्मेशन के चंद ही दिनों के बाद या चंद हफ्तों के अंदर अंदर अपने वज़ीर ख़ारजा को कम अज़ कम वो पाकिस्तान के दौरे के लिए भेजते हैं और एक इनॉग्रल मीटिंग्स हो जाती हैं, एक नई rapport डेवलप हो जाती है, कुछ ब्रॉडर चीज़ें मामलात तय पा जाते हैं कि इस ट्रैजेक्टरी पे दोनों ममालिक के ताल्लुकात को लेकर चलना है। तो क्या चल रहा है पाकिस्तान और चीन के बारे में, इस पर भी बात कर लेंगे। और देखें, आइडियली सिचुएशन 8 फरवरी के इंतखाबात के बाद किसी के भी हाथ में जादू की वो छड़ी नहीं थी, ना होनी थी कि जिससे आप घुमाते और हालात ठीक हो जाते। सही। लेकिन बेहतरी की अगर कोई सूरत और गुंजाइश थी तो वो आइडियल सिचुएशन ये थी कि 8 फरवरी के इंतखाबात के नतीजे में एक ऐसी मजबूत हुकूमत कायम हो और एक ऐसा सियासी इस्तेहकाम आए पाकिस्तान में जिसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। लड़ाई ना हो रही हो, एहतजाज ना हो रहे हों और हुकूमत के सर के ऊपर ये फॉर्म 45-47 वाली कोई तलवार ना लटक रही हो सही। और लोगों में एक लार्जली कंटेंटमेंट हो, इत्मीनान हो कि हाँ, हमने जिसको वोट दिया था वो हुकूमत में आ गया, एक हुकूमत कायम हो गई है और अब चीज़ें बेहतर होंगी। देखें, इस वक्त खतरनाक तरीन वक्त है जिसका आगाज़ हो चुका है। सही। ये एक चौमुखी जंग है और अमरीकी खबर रसां इदारा है वॉल स्ट्रीट जर्नल, उसने एक रिपोर्ट छापी है, वो रिपोर्ट बड़ी अलार्मिंग है। फिर आईएमएफ के साथ जो आपके अब कुछ डिटेल सामने आ रही हैं कि उन्होंने क्या मांगे और हम क्या देने लगे हैं हम्म। और हम वो दे रहे हैं। फैसला तो उसूली तौर पर कर लिया है, अगर ये हो जाता है इम्प्लीमेंट तो उस सूरत में क्या अगले चंद माह में एक्सपेक्ट किया जाए? पेट्रोल कहाँ जाएगा? इसके अलावा जो बिजली के यूनिट है उसकी प्राइस कहाँ जाएगी? जो गैस है वो कितनी मज़ीद बढ़ने वाली है? कुछ चीज़ें उसके हवाले से हैं, लेकिन फिर इस तमाम मामले को थोड़ा-सा ज़ूम आउट करके देखें। देखें, 4-5 दिन पहले एक अटैक हुआ, एक खौफ़नाक हमला हुआ। खौफ़नाक मैं क्यों कह रहा हूँ? नॉट इन टर्म्स ऑफ, ज़ाहिर है कि जब एक हमला होता है लोग समझते हैं कि खौफ़नाक तब है जब इसकी जो इंटेंसिटी। कैजुअल्टीज़ हाँ। हैं, इसमें जानी और माली नुकसान है, वो इस हद से बढ़ेगा तो हम कहेंगे कि यार ये बहुत ही खौफनाक हमला हुआ। लेकिन कुछ हमले ऐसे होते हैं कि जिनमें जो मैसेज होता है वो बड़ा खौफनाक होता है। अच्छा। एक बात तो बड़ी क्लियर हो गई है हमें, जो अभी हियरिंग हुई है, समाअत हुई है अमेरिका में पाकिस्तान के इंतखाबात के हवाले से, वहाँ पर जो लाइन ऑफ क्वेश्चनिंग एंड लाइन ऑफ कमेंटिंग था, जी। वो आपको चीख-चीख के एक बात बता रहा है कि पाकिस्तान में अमेरिका अपनी एक प्रॉक्सी जंग चला रहा है चीन के खिलाफ। पाकिस्तान को कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना का ग्राउंड ज़ीरो कहा गया। पाकिस्तान को बीआरआई, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव चीन का, उसका ग्राउंड ज़ीरो कहा गया। उसी ब्रीफिंग में ये कहा गया कि सी पैक जो है वो फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है और हमने क्योंकि बीआरआई को नाकाम करना है, हमने चीनी कम्युनिस्ट पार्टी का असर और रसूख पाकिस्तान में कम करना है, तो हम आईएमएफ को इस्तेमाल करेंगे। सही। तो आईएमएफ को जब इस्तेमाल करेंगे तो फिर आपको पता है ना कि वो क्या कुछ करेंगे। आपको एक कर्जा देने, एक लॉन्ग टर्म प्रोग्राम देने के लिए वो शराइत लगाएंगे। वो आपसे कहेंगे कि जनाब अपनी चीन के साथ जो है वो रीस्ट्रक्चरिंग करें मुआहदों की, सही। हमें भी बताएं, ये करें, गो स्लो हो जाए। सी पैक जो है उसके हवाले से। हम्म। अब आप जरा देखिए कि जो ओवरऑल इस सारे मामले को जब आप देखते हैं कि जो हमला हुआ है गवादर में, जी। गवादर में अटैक जो है वो एक पैटर्न है जिसके ऊपर हुआ है। हम्म। वो पैटर्न ये है कि 2022 में एक हुकूमत बनी शहबाज शरीफ की। जी। हुकूमत बनने के लगभग 15 से 18 दिन के बाद कराची यूनिवर्सिटी के बाहर एक खुदकुश हमला हुआ। जी। मजीद ब्रिगेड ने उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कबूल की। वो था कन्फ्यूशियस इंस्टीट्यूट। वहाँ हम्म। पर चाइनीज़ नेशनल्स जो हैं, असातिज़ा हैं, उनको निशाना बनाया गया, टारगेट किया गया। उसके फ़ौरी बाद हमने देखा कि चीन ने अपने पाकिस्तान में जो कन्फ्यूशियस इंस्टीट्यूट्स हैं, उनको शट डाउन कर दिया। जी। पहले उनको ऑनलाइन पर शिफ्ट किया, उसके बाद उनके लोगों को बुला लिया, वापस चीन बुला लिया और वो नहीं खुल पाए। सही।
اور چائنا کی جو ایکٹیویٹی ہے ان کے شہریوں کی وہ اور نقل و حرکت جو ہے وہ بہت محدود ہو گئی پاکستان میں کہ یہ ٹارگٹ ہو سکتے ہیں. اس سے ظاہر ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے 6-8 سال پہلے پاکستان میں جو خاص طور پر بڑے شہر ہیں جی وہاں پر جب آپ سٹی سینٹرز میں جاتے تھے، مارکیٹس میں، ریسٹورنٹس میں جاتے تھے تو آپ کو چینی نیاد شہری جو ہے وہ بہت زیادہ نظر آنے اسلام آباد میں لگتے تو تھے، بہت زیادہ تھے. بہت کثرت سے نظر آتے تھے. تو کچھ اچانک سٹورز نے اپنے جو پروڈکٹس تھے ان کے نیچے چینی زبان میں لکھنا شروع کر دیا ہاں تھا. جو جہاں پر زیادہ جی فارنرز جی جی فریکوینٹلی جی آتے بالکل تھے. بالکل ایسے ہی تھا. تو اچانک جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ وہ ان کی تعداد بڑی کم ہو گئی ہے. اس کو بڑا ویل آرکسٹریٹڈ ہے یہ سب کچھ. میری اسیسمنٹ یہ ہے کہ جو یہ سارا کچھ ہوا ہے وہ اٹیک ہونا کنفیشس انسٹیٹیوٹ اور یہاں پر نئی حکومت بننے کے بعد تقریباً لگ بھگ اتنے ہی دنوں کے بعد ایک سملر پیٹرن کے اوپر اٹیمپٹ ہونا کہ جس میں آپ نے کوشش انہوں نے یہ کی کہ چائنیز نیشنلز کو جو وہاں پر گوادر میں کام کرتے ہیں رہائشی کالونی کے اوپر حملہ ہو جی جائے. اور ظاہر ہے کہ اگر وہ کامیاب ہو جاتے، الرٹ لیول آپ کا نہ ہوتا اس میں. دیکھیں 8 دہشت گرد مارے ہیں، 2 ہمارے سیکورٹی پرسونل اس میں شہید ہوئے ہیں. جی اگر وہ اچیو ہو جاتا تو اس صورت میں آپ سوچیں کہ خدا نہ خواستہ کتنی بڑی تباہی ہوتی اگر وہ وہاں پر پہنچ کے رہائشی علاقے میں وہ چلے جاتے، وہ یرغمال بنا لیتے، وہ ایک کلنگ سپری کے اوپر نکل جاتے. آپ نے اوائڈ تو کر لیا بٹ دا میسیجز داسو ڈیم اٹیک سے لے کے جو کنفیشس انسٹیٹیوٹ سے لے کے سرینا کی پارکنگ میں گوادر میں یہ کوئی پہلا حملہ نہیں ہے. تو یہ تو سب کچھ ہو رہا ہے. تو یہ ان آئسولیشن آپریٹ کرتے ہیں کیا یہ کوئی خود سے ٹریننگ لے لیتے ہیں ایک بند کمرے میں؟ ظاہر ہے ان کو ایک جگہ پر ٹریننگ دی جاتی ہوگی، کوئی ان کو اسلحہ فراہم کرتا ہوگا، کوئی فنڈ فراہم کرتا ہوگا اور کوئی یہ بتاتا ہوگا کہ گوادر میں آپ نے فلاں جگہ پہ جانا ہے، یہ اس کا نقشہ ہے، اس جگہ پہ پہنچنا ہے، یہ ٹارگٹ ہے، یہ اچیو کرنا ہے. اچھا تو یہ بھی تو کوئی نہ کوئی فراہم کر رہا ہے نا. تو بالکل. گیم تو بڑی ایکٹیو ہوئی ہوئی ہے. کچھ چیزیں آپ کو نظر آ رہی ہیں، آپ کے پاس کوئی ایسی کنکلوسیو چیز نہیں ہے، میرے پاس نہیں ہے. میں تو صرف واقعاتی شواہد کو، سرکمسٹینشل ایویڈنس کو جوڑ کر میں یہ بڑے آسانی سے بتا سکتا ہوں کہ انڈیا، امریکہ، ان دو کا سٹیٹڈ آبجیکٹو ہے بی آر آئی کو ناکام کرنے کا اور G7 کا جی اور سی پیک کو اس کے خلاف ہے. ان کی اوپن سٹیٹمنٹس موجود ہیں. اور پھر یہ ہیں بلوچستان کے وہ گروپس جو یہ سارا کام کر رہے ہیں. آپ اس کو تھوارٹ کرنے کی کوشش تو کر رہے ہیں بٹ اب مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کو اس جنگ میں الجھا دیا ہے جہاں پر آپ کا کوئی پرسان حال نہیں اور آپ کے لیے نکلنا بڑا مشکل ہو جائے گا. چین کے ساتھ اب آپ کیسے اوپن اپ ہوں گے یا کیا وہاں پر اس وقت تھاٹ پروسیس چل رہا ہے؟ کچھ لوگوں سے میری بات ہوئی ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. اور اس سے پہلے آپ دیکھیں کہ جو وال اسٹریٹ جرنل نے خبر چھاپی ہے وہ خبر یہ ہے کہ پاکستان کا جو پرپیچول اکنامک کرائسس ہے وہ اب باقاعدہ اس ملک کی مڈل کلاس کے چیتھڑے اڑا رہا ہے. شریڈنگ الفاظ استعمال کیے ہیں کہ چیتھڑے اڑنا شروع ہو چکے ہیں. آپ کی آلریڈی جو کھچ کے جو آپ کی لوور مڈل کلاس تھی، لوور مڈل انکم گروپ تھا، مڈل کلاس وہ تو ختم already ہی وہ ہوگی نیچے تقریباً. چلا گیا. وہ تو اب بالکل جسے کہتے ہیں کہ وہ سفید پوشی کے بھرم والی بات بھی نہیں رہ گئی. اب تو 2 وقت کی روٹی کے اوپر معاملہ بہت آ گیا مشکل ہو گیا. اور ہم اپنی سیاسی لڑائی میں لگے ہوئے ہیں. اس وقت حکومت کیا کر رہی ہے؟ یعنی اقتصادی رابطہ کمیٹی کا چیئرمین اس کو بنا دو، نہیں اس کو بنا دو، نہیں وہ واپس لے لو، یہ نوٹیفیکیشن ایسے کر دو، اس کو نکال دو. نون لیگ کے اندر لڑائی چل رہی ہے، گروپس ہیں، میاں صاحب کا، بڑے میاں صاحب، چھوٹے میاں صاحب، وہ ان کی ٹیم کے لوگ ہیں، وہ ان کے اوپر اٹیک کر رہے ہیں، وہ والے ان پر اٹیک کر رہے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب کبھی کہتے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ 2 زامنوں پر چل رہی ہے. ہاں 2 ضامن ہیں یہ بڑے، ان کے اوپر جناب حکومت چل رہی ہے. ایک کبھی محسن خان صاحب کی نقوی ہے، زندگی کے بارے میں باتیں کرنا شروع ہو جاتی. وہ محسن نقوی اور محمد اورنگزیب کو جو ہے جی. وہ حکومت کی پائیداری کی علامت قرار دے رہے ہیں. حنیف عباسی چڑھائی کر رہے ہیں، ادھر سے یہ سارا معاملہ چل رہا ہے. تو یہ آپ کا ہے بیسیکلی سچویشن جس میں آپ کی یہ وال اسٹریٹ جرنل کی خبر ہے. اس کی ایگزیکٹ ہیڈ لائن میں آپ کو بتا دیتا ہوں. An economy perpetually in crisis is shredding Pakistan's middle class. Inflation has hit 30% and harsh economic medicine lies ahead as the new government looks for more rescue loans. کہ ایک اور بڑی ہی تیکھی قسم کی، بڑی کڑوی کسیلی قسم کی دوا جو ہے وہ پاکستانیوں کی منتظر اور پاکستان کی منتظر، اور یہ حکومت اب یہ کرنے جا رہی ہے. حکومت کیا کرنے جا رہی ہے؟ یہ مجموعہ ہے ان خبروں کا جو آئی ایم ایف کے حوالے سے کہ یہ کنڈیشنز آئی ہیں یا یہ چیزیں مان لی گئی ہیں.
पेट्रोल 50 रुपए महंगा होने का इम्कान, यानी ये उसका मजमुआ है कि क्या क्या चीज़ें होने जा रही हैं। एक तो ये कि IMF के मुतालबे पर 18% GST टैक्स आयद होने की सूरत में पेट्रोल की फी लीटर कीमत 350 रुपए से जायद हो जाएगी। ये आपको बताया जा रहा है कि पेट्रोल 50 रुपए महंगा होने का इम्कान है, 350 से ऊपर आपकी पेट्रोल की कीमत चली जाएगी, ट्रिपल सेंचुरी हो जाएगी। और तमाम, जब आपको पता है कि पेट्रोल महंगा होता है तो सारी चीजें आपको पता महंगी है हो कि जाती हैं। हर चीज़ महंगी होती है। कम से कम आपके ऐसे 12 से 16 इसेंशियल आइटम्स हैं जिनके ऊपर एक बहुत बड़ा इंक्रीज आता है। बिल्कुल। उसके बाद जो है वो ये कह रहे हैं कि जो पेट्रोल की लेवी है वो 60 रुपए करने और मार्च में ख़त्म किए गए 18% GST को दोबारा लागू करने की तजवीज़ दी गई है। उसके बाद जो पेट्रोलियम मसनूआत हैं इससे हट के बिजली के फी यूनिट कीमत के हवाले से जो दुनिया टीवी ने अब इसके ऊपर रिपोर्ट किया है कि बिजली और गैस भी महंगी करके आवाम को महंगाई के नाकाबिले बर्दाश्त बोझ तले दबाने की तैयारियां शुरू कर दी हैं। दुनिया न्यूज़ के मुताबिक बिजली और गैस की कीमतों में होशरुबा इजाफे का इम्कान है। इस हवाले से हुकूमत गौर व फिक्र कर रही है और फी यूनिट कीमत में 12 रुपए का इजाफा और गैस मजीद 150% इजाफा किए जाने का इम्कान है, जो ऑलरेडी को तकरीबन 550% बढ़ चुकी है। जी 550% का मतलब ये है कि 5.5 गुना। जी 1 रुपए की जो चीज़ 1000 जिसका बिल आता, जिसका 10,000 आता था फॉर एग्जांपल, उसका 55,000 पे बिल चला गया। और जब इसमें 150% का इजाफा होगा, ये उस बेस प्राइस की बात नहीं हो रही, अब इस प्राइस में 150% का इजाफा है, तो आप जहां अंदाजा तक लगा पहुंच लें। गया इससे हाँ, आगे। इससे आगे फिर आप चलेंगे। एक तो ये हो गया। इसमें वो कहते हैं कि जनाब जो सार्फिन है उनके ऊपर खरबों रुपए का इसका इम्पैक्ट आएगा। 6 बिजली की तकसीमकार कंपनी है और आइंदा माली साल के लिए 967 अरब रुपए मांग लिए हैं। नेपरा अथॉरिटी जो है वो दरख्वास्तें उसमें जमा करा दी हैं। फिर कोयटा इलेक्ट्रिक क्या कर रहा है, फिर जो तनख्वाहें और मराहत हैं, रिटायरमेंट के फ़ायदे हैं, उसके हवाले से जो कुछ होने जा रहा है, ये है वो मंजरनामा करामत मुग़ल साहब जिसके बारे में जिस वक्त ये सियासी लड़ाई शुरू हुई थी उस वक्त हम लोग चीख चीख कर कहते थे कि आप एक ऐसे ब्लैक होल की तरफ बढ़ रहे हैं और इस सियासी लड़ाई में फिर नुकसान जो है वो जिन लोगों के पास पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर, वो कहते हैं कि प्रॉपर्टी नहीं है, जिनके पास प्रॉपर्टीज ही प्रॉपर्टीज है, जिनको इस बात से फिक्र ही नहीं हो, कोई जी फर्क नहीं पड़ता, और उन्हें जेब से कुछ लगाना भी नहीं पड़ता, हाँ सरकार के पैसे पर। हाँ उनको फर्क नहीं पड़ता और उन्होंने तो जनाब सरवाइव कर जाना है। जो इसका इम्पैक्ट आएगा, एक ज़ैली खबर आप देखें कि मैं बार बार कहता हूँ कि हमारा कंपैरिजन इंडिया के साथ नहीं बनता। आप नहीं कर सकते, ज़ाहिर है एक मुल्क है जो आबादी में पाकिस्तान से वो 6 गुना ज़्यादा है और रकबे में पाकिस्तान से 4 गुना ज़्यादा है। उनके यहाँ डेमोक्रेसी, ये जो सिस्टम है, जैसा भी हो निज़ाम, उसका एक तसलसल होना चाहिए ना, शुरू से लेकर एक ही और चल वो एक बड़े ज़बरदस्त अंदाज में चल रहा है। वो इस वक्त अपनी तारीख के, हमारा पड़ोसी मुल्क जो है वो अपनी तारीख के यानी कल के जो डाटा है उसके मुताबिक 642 अरब डॉलर से ज़ायद के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स उनके हो चुके हैं। उनका इजाफा हर हफ्ते इतना हो रहा है जितना हम IMF से जितने हमारे कुल फॉरेक्स रिजर्व्स हैं, उससे ज़्यादा उनका एक एक हफ्ते में इजाफा हो रहा है। वो अपनी तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गए हैं। हम उनसे अगर 6 गुना कम है आबादी में, वो हमसे 6 गुना ज़्यादा है, तो आप हिस्सा बकदरे जुस्सा ही डिवाइड कर 100 लें, अरब तो हो, आपको कहाँ होना चाहिए 100 अरब तो हो कम से कम। नहीं 100 नहीं, 107। चलें आप 7 और डालें, पूरी लेकिन पूरी तकसीम करें आप 6 से, अगर आप तकसीम करें तो हमारे पास है 6 107 अरब डॉलर बनता है जो पाकिस्तान के पास होना चाहिए। और इस सारी सूरत हाल में देखें, ये जो हुआ है, जब ये गवादर में अटैक हुआ, अभी आपने आसरा किया हुआ है ना कि आपको आपके दोस्त ममालिक मदद करेंगे, IMF करेगा। IMF की तरफ से तो आ गई क्लैरिटी, सही, यानी समझ आ गई ना आपको कि वो एक तो आपके ऊपर ऐसी बेपनाह किस्म की पाबंदियां, नाखून दबा दें, बस गर्दन पर रखा हुआ अंगूठा दबा रहे हैं बस। हाँ, वो सूरत हाल करने जा रहे हैं कि जिसमें आपकी ऑक्सीजन बहाल है, आवाम के का कोई पुरसान हाल नहीं, और एक अजीब व गरीब किस्म का एक कैओस, अफरा तफरी जो है वो क्रिएट हो जाए। एक तो वो IMF वाला मामला जिसको लिवर्स के तौर के ऊपर अमेरिका ने ओपनली कहा कि हमने इसको यूज करना है। सही।
دوسرا جو ہے وہ آپ کا اس سے بیل آؤٹ یا اس سے نکلنے کا کیا طریقہ، وہ ہے کہ آپ نے ایک اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کاؤنسل بنائی ہے، آپ جا کے گلف سے اپنے دوست ممالک سے کہیں گے کہ جناب ہمارے پاس یہ ہماری شارٹیج ہے، یہ ہمارے پیسوں کا مسئلہ ہے، یہ ہماری انویسٹمنٹ کا ہے، ایس او ایز آپ نے بیچنا شروع کرنی ہے اور آپ نے ان سے انویسٹمنٹ سیکھ کرنی ہے کہ آپ کے پاس پیسہ آنا شروع ہو جائے۔ ان میں جو اولین ممالک ہیں جن کے اوپر آپ کا سب سے زیادہ تکیہ ہو سکتا ہے وہ ہے چین۔ چین جو ہے وہ ان دوست ممالک میں سے ہے جس نے پاکستان کو ہمیشہ ساتھ دیا، جس سپورٹ نے کیا ہے، بالکل ایسے ساتھ دیا ہے پاکستان کا۔ اب چائنا جو ہے وہ میں آپ کو آن دا بیسس آف انفارمیشن، مطلب کم از کم 2 لوگوں سے بات کرنے کے بعد بتا رہا ہوں، اور یہاں نہیں چائنا میں بات کرنے کے بعد بتا رہا ہوں کہ جو نئی حکومت قائم ہوئی ہے اس کے حوالے سے ایک چیز تو ایک اچھی خبر ہے۔ اچھی خبر یہ ہے کہ ان کے ہاں ایک پازیٹیوٹی موجود ہے، وہ مثبت ہے نئی حکومت قائم ہونے کے حوالے سے۔ صحیح، شہباز شریف کی حکومت جیسی کیسی آپ اس کو لولی لنگڑی حکومت کہیں، کمزور کہیں، فارم 47 والی کہیں، 45 والی کہیں، چائنا از اوکے ود اٹ۔ صحیح، ان کو ان کے ساتھ ملنے، کوآپریٹ کرنے اور اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم وہ اتنے کوئی اوور ویلم نہیں ہوئے، وہ کوئی اتنا زیادہ کوئی خوشی نہیں ہوئی ان کو اس کی کہ وہ کوئی بہت ہی زیادہ جسے کہتے ہیں ایکسٹرا مائل جانے جہاز کے اڑا لیے کے پہنچ گیا۔ تیار ہو۔ تو وہ ابھی تک تو نہیں ہوا، اس کے لیے کوشش تو چل رہی ہے، اور گیون دا فیکٹ کہ وہاں پر ایک پازیٹیوٹی ہے شاید یہ ہو جائے، لیکن اس کا امکان نہایت کم ہوگا۔ یہ کہ کیونکہ دیکھیں ابھی یہ جو گوادر والا انسیڈنٹ میں نے آپ کو بتایا، یہ چائنیز میڈیا میں رپورٹ ہی نہیں ہوا۔ کین یو امیجن؟ ہمارے ہاں Really؟ بہت کم ڈیبیٹ ہوئی ہے اس کے اوپر، چائنیز میڈیا نے اس کو رپورٹ نہیں کیا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ جب داسو ڈیم اٹیک ہوا تھا اس وقت ایک ڈیبیٹ جنریٹ ہوئی تھی، پھر ہمارے جو فارن منسٹر ہیں اس وقت ڈی جی آئی ایس آئے تھے فیض حمید صاحب، ان کو جانا پڑا غالباً تیانجن نہیں، چنگڈو میں جو ہے انہوں نے وانگ وی سے ملاقات کی تھی اور ان کو ایشورنسز دی تھیں چائنیز پرسونل کی سیکیورٹی اور سیفٹی کے لیے پاکستان میں۔ اور پھر جب یہ کنفیوشس والا اٹیک ہوا، دیگر درمیان میں ہوتے رہے انسیڈنٹس، اس میں بڑے آپ نے ہائی لیول کے اوپر ایشورنسز دی تھی ان تمام معاملات پہ سیکیورٹی اور اس کے حوالے سے۔ لیکن اب ظاہر ہے کہ آپ کے ہوم گرون یا ادھر سے تو نہیں ہو رہا، آپ کو تو باہر سے اٹیکس کا سامنا ہے، لیکن انہوں نے اس کو ڈیبیٹ اور ڈسکس اس وجہ سے نہیں کیا، غالباً دے آلسو کنسیڈر کہ یہ بہت زیادہ پھر اس میں ہائپ کریٹ ہو جائے گی۔ پلے ڈاؤن ضرور کیا گیا، لیکن صورتحال کی سنگینی کا سب کو ادراک ہے انٹرنلی تو میسجنگ ہوئی کہ ہوگی کس کس قسم کے معاملات جو ہیں وہ موو ہو رہے ہیں، سازشیں ہو رہی ہیں اس کے خلاف۔ اب امکان کبھی یہی ہے کہ ہمارے فارن سیکٹری غالباً اگلے 3-4 ہفتوں میں آپ دیکھیں گے کہ وہ وزٹ کریں گے چائنا کا، پھر ہمارے فارن منسٹر اس کے کوئی تقریباً 3-4 ہفتوں کے بعد وہ وزٹ کریں گے، صحیح، اور پھر اس کے بعد ہمارے ہی پرائم منسٹر جو ہیں وہ اس کے کوئی 4-6 ہفتوں کے بعد وزٹ کریں گے۔ اور اس دوران ابھی تک جب ہم بات کر رہے ہیں چین کی طرف سے کوئی دورہ شیڈیول نہیں ہے، اور شاید وہ نہیں ہے۔ صحیح، اسحاق ڈار صاحب نے ان کے جو نائب وزیر اعظم ہیں ان کے ساتھ ملاقات کی ہے برسلز میں جب وہ گئے ہوئے تھے۔ چائنا کے ساتھ ہمارے تعلقات بہت بہترین ہیں، سب کچھ ہے، لیکن یہ اب ایک بڑی ٹائٹ روپ والی واک ہے۔ آپ ایک بہت ہی پتلی سی ایک رسی ہے، اس کے اوپر آپ چل رہے ہیں، اور وہ بھی دیکھ رہے ہیں، ان کی بھی نظریں لگی ہوئی ہیں، ویسٹ کی نظریں بھی لگی ہوئی ہیں، اب آپ نے ڈیسیجن لینا ہے۔ صورتحال یہ ہے کہ فیصلہ سر پر آ گیا، صحیح، اور ہمارے لیے یہ گنجائش ویسٹ نے، امریکہ نے تقریباً نہیں چھوڑی ہے کہ ہم بیک وقت ان کے ساتھ اور چائنا کے ساتھ تعلقات رکھ سکیں۔ اور یہ بات میں بہت عرصے سے کہہ رہا تھا، بیلنس ہونا چاہیے، لیکن وہ بیلنس وہ نہیں چاہتے، وہ یہ کہتے ہیں کہ یا تو آپ ہمارے ساتھ ہیں یا پھر آپ چین کے ساتھ۔ اب یہ وہ جیسے ماضی میں کہا تھا، یا آپ ہمارے ساتھ ہیں یا دہشت گردوں کے ساتھ ہیں، تو وہ اب وہ تقریباً صورتحال جو ہے وہاں پہنچ چکی ہے، اور ایسی چومکھی لڑائی میں، ایک ایسے تابڑ توڑ حملوں میں، ہمارے ہاں دوبارہ گنتی کر کے فلانے کی سیٹیں کام کر دو، فوکس کی بات کر رہا ہوں، پریارٹیز اور ترجیحات جو ہیں وہ یہ ہیں
کہ وہ فلانے کی ٹانگ اب میرے کھینچنی خیال ہے، میں کافی ہو وزارتیں چکی ہے 2/3 میجارٹی مل وزارتیں وہ چکی ہے کرنی ہیں، تو وہ ہاں۔ صورتحال ہے، اور اس کے لیے بیسٹ وے آؤٹ تو یہی تھا جس کو ہم نے اڈاپٹ نہیں کیا. تو ہم مشکل راستے سے جا رہے ہیں، لیٹس سی پہنچتے ہیں کہ نہیں. صحیح، بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیے کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے، اللہ اللہ حافظ. حافظ.